لقد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم يا فخركم أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب لقد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع. ہماری یہ سوچ ہے کہ ہم اپنے طلباء کو ایسے تیار کریں کہ ان کے پاس دونوں تعلیمات ہوں اور ان دونوں تعلیمات کی وجہ سے ان طلباء کو دنیا کے اندر کہیں پر بھی جائیں مشکلات کا سامنا کرنا نہ پڑے. لہٰذا پورے سال آپ کو اپنی خطابت پر، تقریر پر، اپنے ڈیبیٹ پر، اپنے مختلف جتنے بھی انواع ہیں ان تمام چیزوں کا آپ کو خیال بھی رکھنا ہے اور اس میں اہتمام بھی کرنا ہے. بھائی اپنی چیزوں کی حفاظت کرنا اور اپنے کپڑوں کو صاف رکھنا اور اسی طریقے سے اپنے مدرسے کو صاف رکھنا یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے. ہر طالب علم اس ادارے کو اپنا سمجھے. اپنا وضاقتہ، اپنا ڈیل ڈول، اپنا چلنا پھرنا، اپنا لباس شرعی اعتبار سے رکھیں. اور شرعی اعتبار سے اگر آپ نے کوئی صورت دیکھنی ہے تو اساتذہ کرام کے اٹھنے بیٹھنے کو دیکھیں، ان کے پہننے کو دیکھیں، ان کے چلنے کو دیکھیں، ان کی باتوں کو دیکھیں، ان پر عمل کریں. طالب العلم کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ میں اللہ کے احکامات سیکھ لوں اور منہیات بھی پہچان لوں تاکہ احکامات کو پورا کروں، منہیات سے بچوں، اپنے رب کو راضی کر لوں. جب وہ مجھ سے راضی ہوگا میرے لیے دنیا کے خزانوں کے دروازے کھل جائیں گے، آخرت کے خزانوں کے دروازے بھی کھل جائیں گے. خیر المراتع باحتساب فلتخبروا من حدیث، سیرت اور تاریخ، تاریخ کے بعد جو ہے وہ اس دور کے اندر اپنے اوپر لازم کرو. مولانا ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم. یہاں پر آپ درس نظامی پر محنت کر رہے ہیں، وہاں آپ قرآن کریم پر بھی بھرپور محنت، اور اس کا تعلق آپ کے 80% اس کا تعلق آپ کی دلچسپی سے. من جاركم ان العطايا حفظ عين واكتساب فمبارككم طبتم وطاب غراسكم ودعتم خير المرات باحتساب. من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم. حصص او 8 حصص، أما وقت المراجعة يرون أن هذا عطلة لهم، لا يرون هذا الوقت من الدراسة. عندنا الدراسة من الصباح إلى الليل مع الفسحات والاستراحات كما تعلمون. طيب، فالطالب يشارك من الصباح إلى الليل في الأعمال الاجتماعية من الدروس والمراجعة. ودعتم خير المراتع باحتساب. ما جعل اجتماعنا واتحادنا في قومية أو عصبية، إنما جعل اجتماعنا في التوحيد، على كلمة التوحيد. وطاب غراسك. واسمع يا أخي، إنك لم تخلق ولم تبعث إلى البنورية لتحبس نفسك لتتعلم الدين ثم تكون فقط إماما في المسجد وخطيبا في المسجد ومدرسا في المدرسة. لا لا لا، هذه ليست مسؤوليتك. مسؤوليتي ومسؤوليتك أن نتفهم الدين جيدا أولا. قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب بثوا مدامع فرحكم يا فخركم أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب.